السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس ہے قرآنی دعا لیسن نمبر 1، سبق نمبر 1۔ سورہ آل عمران سے دعا ہے، ہم آپ کو پڑھا کر بتا رہے ہیں، آپ ساتھ میں ریپیٹ کیجیے گا۔ اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء پھر سے دیکھیے، اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل إنك على كل شيء قدير۔ چلیے اب اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہم مالک الملک، اے اللہ سلطنت کے مالک، تؤتی الملک من تشاء، تو جس کو چاہے سلطنت دے، وتنزع الملک ممن تشاء، اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے۔ وتعز من تشاء، اور تو جس کو چاہے عزت دے۔ وتذل من تشاء، اور جس کو سر چاہے۔ جی گھرت کا مطلب کیا ہے؟ جی، گھرت کا مطلب کیا ہے؟ غرض نہیں ہے، عزت۔ عزت کا اچھا۔ وتذل من تشاء، اور جس کو چاہے ذلیل کرے۔ بیدک الخیر،
तेरे हाथ में है सब खूबी, इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक तू हर चीज पर कादिर है। चलिए अब आप एक एक करके पढ़िएगा। सईद अहमद, अपना माइक ऑन कीजिए, उसको पढ़िए। जी सर। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तु'तिल मुल्का मन तशाउ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाउ। हाँ, और देखिए हमने आपको कायदे में बताया था अरबी में मजहूल नहीं पढ़ते हैं, तो थोड़ा सा उसी के हिसाब से पढ़िए जो हमने कायदा आपको बताया था। ठीक है, जबर जेर पेश को लंबा नहीं करेंगे और मजहूल नहीं करेंगे। ए नहीं कहना है, आ कहना है। ठीक है, जहाँ लंबा होता है वहां पे आ कहना है, ई ऊ पूरा पूरा बोलना है, ए नहीं। ठीक है, चलिए तर्जुमा बताइए इसका। आप साथ में देखिए, सब लोग जब एक बच्चा पढ़े तो उसके साथ में दूसरे लोग रिपीट करें, ताकि आपका नंबर आने तक आपको याद हो जाए। ये आपको हिफ्ज भी करनी है, मतलब बिना देखे भी याद करनी है। चलिए तर्जुमा पढ़िए इसका। ऐ अल्लाह सल्तनत के मालिक, तू जिसको चाहे सल्तनत दे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले। जी पढ़िए आगे। वतुइज़्ज़ु मन तशाअ वतुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर खैर नहीं, इन्नका खैर बियदिकल खैर, बियदिकल खैर इन्नका अला इन्नका कुल्ली नहीं, शैइन इन्नका नहीं, इन्नका, इन्नका अला कुल्ली। इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। जी तर्जुमा इसका। और तू जिसको चाहे इज्जत दे और जिसको चाहे जलील करे, जी तेरे हाथ में है सब खूबी, बेशक तू हर चीज पर कादिर है। जी, यानी आप ये हर चीज कर सकते हैं। चलिए यूसुफ आप पढ़िए। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की, मालिकल मुल्की। अल्लाह ये सल्तनत अल्लाह सल्तनत के मालिक, अल्लाह सल्तनत के मालिक तुतिल मुल्का मन तशाअ। एक बार पूरी अरबी इबारत पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद उर्दू में तर्जुमा करिए। जी तुती मुल्का मिन तुतिल तशा मुल्का मन तशाअ। मुल्का मन तशा जी वतनज़िउ वतंज़िउल मुल्का वतनज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ। मिम्मन तशा। जी अब पढ़िए। ओ ए अल्लाह, अल्लाह, ओ नहीं ए अल्लाह, ए अल्लाह स- सल्तनत के सल्तनत मालिक, सल्तनत के मालिक, तू जिसको चाहे, तो जिसको तू तो नहीं चाहे तू तो जिसको चाहे तो जिसको चाहे सल्तनत दे। सल्तनत दे। हाँ, यानी सल्तनत दे, आप जिसको चाहते हैं सल्तनत दे देते हैं, हुकूमत दे देते हैं। दे का मतलब आप जिसको चाहे दे सकते हैं, दे देते हैं। हाँ जी। और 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 इस जिससे, जिस तो और जिससे और जिससे सर चाहे सल्तनत
चाहे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले। छीन लेते हैं मतलब ले मतलब छीन लेते हैं। चलिए पढ़िए आगे। इनमें मीम पर ज़बर है। मन तशाउ तुज़िलु मन तशा बियदिका कल बियदिकल खैर। बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन इन्नका थोड़ा सा नून में होना कीजिए। इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। जी। और तू जिसको चाहे तू जिसको चाहे इज्जत दे। और तू जिसको चाहे इज्जत दे। जिसको चाहे इज्जत दे और जिसको चाहिए जलील करे। जहील करे। जलील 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 बेइज्जत। और तेरे हाथ में है सब खूबी सब तेरे अच्छाइयाँ। हाथ में सब है। बेशक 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 नो डाउट वो हर चीज पर कादिर है। वो हर चीज पर कादिर है। कादिर काफ से कादिर है। कादिर मतलब आप कर सकते हैं हर चीज आपके बस में है। आप कर सकते हैं। आदिल आप पढ़िए। साथ में रिपीट नहीं करते हैं आदिल। यूसुफ कैमरा थोड़ा नीचे कीजिए अपना और साथ में बोलिए ताकि आप और नीचे कीजिए अच्छे से ताकि आपका चेहरा पूरा दिखाई दे। चलिए आदिल आप पढ़िए। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तु'तिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ। ए अल्लाह सल्तनत के मालिक तू जिसको चाहे सल्तनत दे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले। वतुइज़्ज़ु मन तशाअ वतुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। कदीर रा बारीक। ये रा मोटा नहीं होगा बारीक। रा से पहले अगर या साकिन होता है बारीक होता है। कदीर। और तू जिसको चाहे इज्जत दे और जिसको चाहे जलील करे। तेरे हाथ में है सब खूबी बेशक तू हर चीज पर कादिर है। बहुत अच्छा। अब इसको आपको बिना देखे भी याद करना है। बुशरा कैसे पढ़िए। अल्लाहुम्मा अल्लाह मालिकल नहीं थोड़ा मोटा कीजिए यहाँ पर। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तु'तिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ। ए अल्लाह सल्तनत के मालिक तू जिसको चाहे सल्तनत
اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اور تو جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کرے، تیرے ہاتھ میں سب خوبی، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. جی تو اچھا، چلیے آپ پڑھیے خنزہ. جی سر. اللہم مالک الملک. اللہم ہما نہیں، آپ ریپیٹ نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے ساتھ میں. اللہم اللہ نہیں، سیدھا مالک بولیے اللہم مالک الملک. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من کیا نہیں کا تشاء. ملک تؤتی الملک. دیکھیے قاعدے میں آپ نے پڑھا تھا نا، زبر زیر پیش کو لمبا نہیں کرتے ہیں تو اسی کے حساب سے پڑھ رہے ہیں. ملک ملک من کا نہیں، تشاء. ملک بس، تؤتی الملک تھوڑا ملک تھوڑا پڑھیے آپ. ملک نہیں، ملک ملک. ملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء ممن تشاء ممن تشاء. ممن اے تشاء اللہ ممن تشاء. ممن تشاء ممن تشاء. جی اے اللہ سلطنت کے مالک، تو جس کو چاہے سلطنت دے اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے. چھین لے، چھیننا مطلب واپس لینا. اور آگے وَتُعِزُّ مَن ایزو نہیں، زیر تَشَاءُ. تو نہیں کھینچتے ہیں بیٹا، ہم نے کتنی بار بتایا یہ بات، تو ہم نے زبر زیر پیش والے سبق میں کتنی مرتبہ بتائی. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ. وَتُعِزُّ مَن ہاں تَشَاءُ. پیش ہے، پیش کو بھی تو نہیں لمبا کرنا ہے، دھیان سے پڑھیے. وَتُعِزُّ مَن تھوڑا تھوڑا بولیے آپ، زیادہ مت بولیے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. جی اور تو جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کرے، تیرے ہاتھ میں ہے سب خوبی، بے شک تو ہر چیزیں پر قادر ہے. چیزیں پر نہیں، ہر چیز پر قادر ہے. ہر چیز پر قادر ہے. جی چلیے عدیل، آپ کا کیمرہ ایسے کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں ایسے کرتے ہیں بار بار، کیوں کہنا پڑتا ہے آپ لوگوں کو؟ بس ایک بار کیمرہ آن کر کے پیچھے بیٹھا کیجیے، جب آپ کو مائک آن کرنے کے لیے کہیں تو مائک آن کرنا، ورنہ چھیڑنے کیوں ہے اس کو. لیٹنا نہیں ہے کرسی پر، تھوڑا اوپر اٹھ کر بیٹھیے. تاج بانو آپ پڑھیے. جی سر. اللہم مالک ہما نہیں، الملک. دیکھیں میم پر کیا ہے، اللہم مالک الملک. اللہم مالک الملک. اللہم مالک الملک اور دیکھیے تؤتی یہ ایک چیز سنیے، الملک. یہ جو آپ کی تھوڑی بہت پڑھنے میں دقت ہے نا، اگر شروع میں جب ہم پڑھتے ہیں آپ اس کے ساتھ اچھے سے ریپیٹ کریں، اور دوسرا بچہ جب پڑھ رہا ہوتا ہے اس میں ہم غلطی اگر بتا رہے ہیں تو اس کو بھی آپ نوٹ کریں گے، وہ بچہ جیسے پڑھ رہا ہے اس کو بھی دھیان سے سنیں گے تو آپ کا صحیح ہو جائے گا آپ کے نمبر آنے تک. تھوڑا سا دھیان لگائیں گے جی، کلاس میں ہونے کا مطلب یہی ہے کہ آپ اپنی غلطیاں سدھاریں. جی سر. اللہم مالک الملک تؤتی تو الملک. نہیں، تا کے اوپر پیش ہے، تو نہیں ہے، صبر نہیں ہے. تو تل ملک، تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک کا نہیں. ممن دیکھیے دونوں جگہ آپ نے کا کو لمبا کیا ہے، ملک کا زبر ہے، ملک وتنزع الملک. وتنزع الملک ممن تشاء
जी اے اللہ سلطنت کے مالک تو جس کو چاہے سلطنت دے اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ تو مَن نہیں دیکھیں کیا ہے وَتُ تو بس ایسی بولیے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ جی اور تو جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کرے تیرے ہاتھ میں ہے سب خوبی بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے جی بہت اچھا اب دیکھیے تقریباً آپ لوگوں کو آدھا یا اس سے تھوڑا سا زیادہ یا کسی کو یاد بھی ہو چکا ہو لیکن اگر کسی کو یاد نہیں ہوا ہے تو آپ کے پاس اگلی کلاس تک کا وقت ہوگا بیچ میں آپ لوگوں کو اس کو یاد کرنا ہے ترجمہ بھی آپ کو اس کا یاد کرنا ہے بنا دیکھے ہی اور ان دعاؤں کو بھی بنا دیکھے ہی یاد کرنا ہے نیکسٹ کلاس میں آپ ان کو سنائیں گے ہمیں اور پھر اس کے بعد ہم اگلی دعا اسی طریقے پہ پڑھائیں گے تاکہ آپ لوگ کلاس کے اندر ہی اس کو یاد کر لیں اور تھوڑا بہت اگر رہ جائے تو اگلی کلاس تک اس کو یاد کر لیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم